المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. سامعین و ناظرین محترم، اس وقت دربار عالیہ گورلہ شریف کے مقدس صحن میں حاضر ہوں اور شہزادہ رسول اور غوث پاک کے سچے سجادہ نشین خواجہ خواجگان سید السادات پیر میر علی شاہ صاحب گورلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو آل دل کے نزدیک سید المجددین ہیں، ان کے دربار پر ان کے در و دیوار سے ہیبت محسوس کرتا ہوں. دور ہونے کا صدمہ ہے، کاش میں بھی وہاں محفل کے اندر موجود ہوتا. حافظ شیرازی فرماتے ہیں: من گرچہ دورم از در دولت سرائے دوست، لیکن بجان و دل سے مقیمان حضرتم. ظاہری طور پر دور ہوں، لیکن باطنی طور پر بڑا قریب ہوں. میں نے قرآن مجید سورہ مائدہ کی آیت نمبر 4 پڑھی ہے، جو نا تمام ہے. اس کا اندر مضمون پورا ہے. اللہ کریم فرماتے ہیں: الیوم اکملت لکم. عربی زبان میں وقت کے معنی دینے والا کوئی بھی لفظ ہو، اس کے بول میں ال لگایا جائے تو اب کے معنی ہو جاتے ہیں. الیوم نے آج کے دن میں نے الیوم اکملت لکم دینکم، تمہارے دین کو تمہارے لیے مکمل کر دیا ہے. واتممت علیکم نعمتی، میں نے اپنی نعمتیں تم پر مکمل کر دی ہیں. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے تمہارے لیے دین کو بطور مذہب کے پسند کیا ہے. یہ اس آیت کا لفظی ترجمہ میری حقیر سمجھ میں ہے، جو میں نے عرض کیا ہے. یہ آیت بھی ڈیل کرتی ہے ختم نبوت کو، یعنی کسی نئے نبی کے آنے کا مقصد کسی دین کے اندر جو کمی رہ گئی ہو اس کو پورا کرنے کا ہوتا ہے، یا نئی ضرورتیں جو پیش آئیں ان کو پورا کرنا اس کی مراد ہوتی ہے. چونکہ سابقہ انبیاء و مرسلین علیہم السلام کے دور میں یہ بات ہوتی رہی، ہر نبی یہ بتاتا رہا کہ نبی آخر الزمان نے آنا ہے، اس لیے ان کے اندر پاور آف لیجسلیشن نہیں چھوڑی گئی. سرکار کا دور آیا تو سرکار نے اپنی امت کو اجماع امت دیا. اجماع امت بھی ختم نبوت کی دلیل ہے. کیوں؟ کہ اگر کسی نے بعد میں آنا ہوتا تو سرکار اپنی امت کو پاور آف لیجسلیشن نہ دے جاتے. تو اجماع امت کا وجود اسلام کے اندر یہ ختم نبوت کی دلیل ہے. سرکار کو پتا تھا میرے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، اس لیے امت کی آل علم کی باڈی کو یہ حق دیا: لا تجتمع امتی علی الدلالہ، میری امت کبھی گمراہی پر اکٹھی نہیں ہوگی. تو امت مسلمہ کے اندر اجماع کا وجود یہ ظاہر کرتا ہے کہ کوئی کسی نئے نبی نے نہیں آنا. اور یہ آیت کب نازل ہوئی؟ کہ یہ نویں ذوالحجہ کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہی آج زندگی میں فرمایا ہے، اور وہ وہی آج ہے جس آج کے موقع پر یہ آیت نازل ہوئی ہے. دن کے وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات فرمائی. حضرت جابر ابن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ مشکات شریف صفحہ نمبر 569 ہے، ترمذی شریف کی حدیث ہے، کہتے ہیں: ان جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو علی فی ذی الحجہ
یوم عرفہ، ویختب الناس، وہ لوگوں کو خطاب کر رہے تھے، کیا فرما رہے تھے؟ یا ایھا الناس، اے لوگو، میں تمہیں بتاؤں، انی تارک فیکم ما، میں تم میں وہ چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ ان تمسکتم بہی لن تدلو، اگر اس سے وابستہ رہو گے تو تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ سرکار نے کسی نئے نبی کی آمد کی خوشخبری نہیں سنائی، ان کو بتلایا کہ الیوم اکملت لکم دینکم، دن کے وقت سرکار نے جب یہ بات فرمائی، میں تم میں ایک چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر تم اس سے وابستہ رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو انی تارکن فیکم ما، ما موصولہ ہے یا موصوفہ ہے؟ یہ واحد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، تسنیہ کے لیے بھی، جمع کے لیے بھی، لیکن فیصلہ کس طرح ہوگا؟ اس کے بعد ایک صلہ ہوتا ہے جس کو انگریزی میں ریسٹرکٹیو ریلیٹیو کلاز کہتے ہیں۔ ریسٹرکٹیو ریلیٹیو کلاز بتاتی ہے یہ ایک کے لیے یا ایک سے زیادہ کے لیے ہے۔ کہا ان تمسکتم بہی، بہی کی جو ضمیر واحد ہے یہ بتاتی ہے کہ ماں سے مراد بہت سارے نہیں ہیں، ایک ہی چیز ہے، وہ کیا ہے؟ کہ جب تک تم اس سے وابستہ رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ مطلب نئے نبی کی آمد اس لیے ہوتی ہے تاکہ لوگ گمراہ نہ ہوں، سرکار نے اس کی ضمانت خود دے دی، اگر اس کے ساتھ وابستہ رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ نام لیا ایک چیز کا اور فرمایا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں وہ ایک چیز ہے، وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ ہے و عطرتی آل و بیتی، وہ ایک اللہ کی کتاب ہے اور ایک میری آل بیت ہے، میرے گھر والے ہیں۔ اس جگہ آدمی سمجھتا ہے کہ بتایا کہ ایک چیز سے اور کے جا رہا تو دو چیزیں کیوں بتائی ہیں؟ کہا سرکار نے یہ بتانا چاہا ہے کہ اس وقت تم ہدایت پر ہو گئے جبکہ قرآن اور حدیث کے، قرآن اور آل بیت کے ملے جلے دستور و منشور پر عمل کرو گے، اگر قرآن اور آل بیت کو جدا کرو گے تو تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ یہی وجہ ہے کہ جنہوں نے قرآن چھوڑا وہ بھی گمراہ ہوئے، جنہوں نے آل بیت چھوڑی ہے وہ بھی گمراہ ہوئے۔ یہ دو چیزیں مل کے ایک ہیں، دیکھنے میں تو دو نظر آتی ہیں لیکن حضور کی نگاہ بندہ نواز میں یہ دونوں مل کے ایک ہیں، اور وہ تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ دن کے وقت سرکار نے اپنے دن کے خطبے میں نویں ذی‌الحجہ پر کے موقع پر فرمایا، جو اسباب الورود ہے نا حدیث کا، وہ ایک خاص مضمون ہے، اس کو دیکھنا ہوتا ہے جگہ کون سی ہے، دن کون سا ہے۔ کہا جگہ وہ ہے کہ نویں ذی‌الحجہ کا وہ موقع ہے، اگر یہ موقع رہ جائے تو پھر سارا سال حج کرتے پھرو، حج نہیں ہوگا، وہ حج دہرانا پڑے گا کہ جو اس میں ضائع ہو گیا۔ نویں ذی‌الحجہ کی صبح سے لے کر کے غروب آفتاب تک اگر وہاں ٹھہر سکو، کچھ پڑھو یا نہ پڑھو، کچھ عبادت کرو یا نہ کرو، آپ کا حج ہو گیا، لیکن اگر وہ موقع آپ سے رہ گیا تو آئندہ سال پھر آپ کو حج کرنا پڑے گا۔ نویں ذی‌الحجہ کا منسک جو ہے وہ ایسا منسک ہے کہ اس کے رہ جانے سے حج رہ جاتا ہے۔ اس دن کو سرکار نے کیوں منتخب فرمایا؟ فرمایا کوئی مسلمان جو حج کے ارادے سے آیا ہوا ہوگا وہ اس وقت اس جگہ موجود ہوگا ہر حالت میں، اور وہ دو چار دس نہیں بلکہ امت مسلمہ کی بھاری اکثریت وہاں موجود ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ مقدس مقام پر کثیر اور امبوئے کثیر اور جمع غفیر میں اس کا اعلان کرنا، اس سے مراد اس کا تواتر بنانا ہے کہ یہ ایسی حدیث ہے جس میں کوئی ایک آدھ گواہ نہیں ہے بلکہ بے شمار گواہ ہیں، کیونکہ نویں ذی‌الحجہ کی بات ہے۔ اور اسی شام کو یہ آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم، یہ عماد الدین ابن کثیر نے تفسیر ابن کثیر کے اندر اس بات کی وضاحت کی ہے، کہا کہ یہ نویں ذی‌الحجہ کی شام کو دن کے وقت سرکار نے فرمایا، تمہیں تبلیغ کرتا چلا آیا ہوں لیکن دین ان پروگرس تھا، اس کا جو آخری فل سٹاپ ہے وہ آج میں نے آل بیت کا وجود اور قرآن کا وجود دونوں کو ملا کے تم پر واضح کر دیا، جب تک اس کے مجموعی وجود کے ساتھ وابستہ رہو گے تمہیں کوئی دنیا کی طاقت گمراہ نہیں کر سکے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ امت مسلمہ میں اہل بیت کے بارے میں تجربہ کیا گیا، حدیث مرفوع ہے، لِکُلِّ خَلْفٍ مِّنْ اُمَّتِي عَدُولٌ مِّنْ آلِ بَيْتِي، میری امت کے ہر نئی کھیپ کے لیے میری آل بیت میں سے ایک ایسا شخص پیدا ہوگا
جو امت کی ڈوبتی کشتی کو کنارے پر لے جائے گا۔ خواجہ خواجگان سید السادات پیر میر علی شاہ صاحب گولڈوی رحمۃ اللہ علیہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کو یہ مقام حاصل ہے کہ کشتی ادھر ڈوب رہی تھی، مرزا قادیانی نے اسا سنیوں کو چیلنج کیا، شیعوں کو چیلنج کیا، اہل حدیث کو چیلنج کیا، دیوبندیوں کو چیلنج کیا، بریلویوں کو چیلنج کیا، اسلام کے جتنے دعوے دار طبقے تھے سب کو چیلنج کیا، لیکن اس کے مقابلے میں کوئی بندہ نکل نہ سکا۔ مولوی ثناء اللہ صاحب امرتسری ان کو بڑا ٹھڑگ تھا مناظروں کا، لیکن کچھ کر نہ پائے۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو اور لوگوں کو بھی ایسا ذوق تھا، مناظرے کے بڑے طلبگار تھے، لیکن آج جب اس نے صاف طور پر اعلان کر دیا آج مقابلے میں نکلو، جب پوری دنیا پر خاموشی چھا گئی، اس وقت گولڈے کا تاجدار والی بغداد شہنشاہ جیلان کا سجادہ نشین میدان میں اترا، اس نے ثابت کر دکھایا جو سرکار نے فرمایا، لکل خلف من امتی عدول من آل بیتی، میں ایک عدول ہوں حضور کی اہل بیت کا جو اس وقت ڈوبتی کشتی کو کنارے پر لے جاؤں گا۔ دنیا میں مناظرے اور مقابلے بے شمار ہوئے، لیکن فتح مبین کا ٹائٹل اسی کو ملنا چاہیے جس کو پوری دنیا نے تسلیم کیا کہ مرزا آرا ہے، والی بغداد شہنشاہ جیلان کا پوتا جیتا ہے۔ ساری باتیں جتنی بھی اس نے کی ہیں اس کے آپ نے ایسے جواب منہ توڑ دیے کہ جس کے جواب کا جواب اس کے بعد اس سے بن نہ آیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت یہ بات فرمائی کہ الیومہ، آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے۔ تو دین اس تاریخ مکمل ہوا جب آل بیت اور قرآن کی باہمی کمبینیشن ہوئی۔ خواجہ گولڈوی رحمۃ اللہ والی بغداد کا سجادہ نشین تھا، آج ان سب کے نام مٹ گئے، خواجہ گولڈوی کا نام دن بدن بلند ہی ہوتا چلا جا رہا ہے۔ تو ختم نبوت کا میدان انہوں نے مار کے دنیا پر واضح کر دیا کہ تم پیسے لے کر کے لڑنے والے لوگ ہو، ہم بے تیغ بھی لڑ سکتے ہیں، حسنین کریمین کی اولاد میں سے ہیں، ہمارے باپ دادے نے کسی سے پیسے لیے بغیر مدینے والے کے گنبد خضرا کے ساتھ وفا کی غرض سے اپنی جانیں قربان کی، قیامت تک ان کا بول بالا ہے۔ اور ختم نبوت کا جھنڈا قیامت تک جو لہراتا رہے گا وہ خواجہ گولڈوی کے گنبد پر لہراتا رہے گا، اور اس کا جواب کسی شخص کے پاس نہیں ہے۔ سب عالم اسلام نے ان کی امداد فرمائی، لیکن میدان مارنے کا کام جو ہے خواجہ گولڈوی نے اکیلے کیا ہے۔ اللہ کریم آپ کو جزائے خیر دے، آپ کے درجات جنت میں بلند فرمائے، آپ کے خاندان کو ترقی عطا فرمائے، اور دن بدن یہ آستانہ روب ترقی رہے، اور ختم نبوت جب بھی کبھی نام لیا جائے گا تو خواجہ گولڈوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا اس میں گرام ذہن میں آئے گا، کیونکہ ختم نبوت و خواجہ گولڈوی ایسا مضمون بن گئے کہ دونوں میں التزام آ گیا ہے۔ اللہ میرا اور آپ کا خاتمہ سچے دین پر کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ آخر دعوانا۔